नहमदुहु नसल्ली व नुसल्लिमु अला रसूलिहिल करीम अम्मा बाद फ़अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम क़ाल अल्लाहु तबारक व तआला फ़िल क़ुरआनिल मजीद वल फ़ुरक़ानिल हमीद वल्लज़ी जाअ बिस्सिद्क़ि व सद्दक़ बिही उलाइका हुमुल मुत्तक़ून। अहबाब ज़ी वक़ार, जैसा कि आप जानते हैं कि आज 22 जमादी उस्सानी है और आज का दिन यौम सिद्दीक़ अकबर के नाम से मंसूब है। अहबाब ज़ी वक़ार, अगर कुतुब तफसीर का मुताला किया जाए तो उससे ये बात पता चलती है कि वल्लज़ी जाअ बिस्सिद्क़, कि वो ज़ात जो सच के साथ तशरीफ़ लाए, व सद्दक़ बिही, और वो ज़ात जिसने उस सच की तस्दीक की, उलाइका हुमुल मुत्तक़ून, ये वो ज़वात हैं जो कि मुत्तकीन में से हैं, परहेज़गारों में से, जो परहेज़गार लोग हैं। तो कुतुब तफसीर के मुताला करने से ये बात पता चलती है कि उलमाए किराम लिखते हैं, मुफस्सिरीन इकराम ने लिखा है कि जाअ बिस्सिद्क़ से मुराद कि वो ज़ात जो सच के साथ तशरीफ़ लाए, उससे मुराद आका अलैहिस्सलातु वस्सलाम की ज़ात अक़दस है। और वसद्दक़ बिही से मुराद हज़रत सय्यदना सिद्दीक़ अकबर रज़ियल्लाहु तआला अन्हु की ज़ात ग्रामी है। और इन दोनों ज़वात के बारे में अल्लाह का कुरान कहता है कि उलाइका हुमुल मुत्तक़ून, ये वो ज़वात हैं जो कि अल्लाह तबारक व तआला के बरगज़ीदा और मुंतखब करदा ज़वात हैं। अहबाब ज़ी वक़ार, आज के दिन की मुनासबत से हज़रत सय्यदना सिद्दीक़ अकबर रज़ियल्लाहु तआला अन्हु के फ़ज़ाइल के हवाले से चंद गुज़ारिशात आपके सामने करना चाहता हूँ। कौन सिद्दीक़ अकबर? ज़रा देखिए तो सही कि अभी 4 साल की उम्र है, 4 साल की उम्र है और आपके वालिद गिरामी जब आपको इबादत की गर्ज़ से, इबादत की नीयत से आपके वालिद अबू कुहाफ़ा आपको बुत खाने में ले जाते हैं, जब आपको बुत के सामने खड़ा करते हैं, जब आपकी नज़र उस बुत पर पड़ती है, उस पत्थर पर पड़ती है, तो आपने उसको देखते ही उसको मुखातब करते हुए ये इरशाद फरमाया कि अगर तू मेरा खुदा है, मैं तेरी इबादत उस वक़्त करूँगा कि अगर तू मेरा माबूद है, अगर तू मेरा खुदा है तो मैं भूखा हूँ, मुझे खाना दे दो, अगर तुम मेरे माबूद हो, मैं नंगा हूँ, मुझे कपड़े दे दो। जब कोई जवाब नहीं मिलता तो आप एक पत्थर उठाते हैं और उस माबूद, उस बुत जिसके सामने आप खड़े होते हैं उसको दे मारते हैं और वो गिर जाता है। जब वो गिरता है तो आप कहते हैं कि तू मेरा खुदा हो नहीं सकता। आपकी ज़ुबान से जब ये अल्फाज निकले और आपके वालिद गिरामी ने जब ये सारा माजरा देखा अबू कुहाफ़ा ने, तो उन्होंने आपको ज़ोरदार थप्पड़ नसीब किया। अभी 4 साल की उम्र है सिद्दीक़ अकबर रज़ियल्लाहु तआला अन्हु की, और आपके वालिद गिरामी आपको जब घर लेकर आते हैं तो सारा वाक़या जब आपकी वालिदा माजिदा से बयान करते हैं तो आपकी वालिदा फरमाती हैं कि ए अबू कुहाफ़ा, इस बच्चे को, मेरे इस बच्चे को इसके हाल पर छोड़ दीजिए, इसलिए कि जब ये पैदा हुआ था तो गैब से ये आवाज़ आई थी कि ए अल्लाह की बंदी, तुझे बशारत हो, ए अल्लाह की बंदी, तुझे खुशखबरी हो, ये वो बच्चा है जो अतीक है, ये वो बच्चा है जिसका आसमानों में नाम सिद्दीक है, और ये वो बच्चा है कि जो मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का साहिब और रफ़ीक है। हज़रात मोहतरम, ये हैं वो सिद्दीक़ अकबर। अब ज़रा आगे चलिए, देखिए कौन सिद्दीक़ अकबर रज़ियल्लाहु तआला अन्हु, जिनकी सदाकत की गवाही कुरान देता है, जिनकी सदाकत की गवाही और जिनकी मज़ाहबत की गवाही कुरान देता है, जो हज़ूर अलैहिस्सलातु वस्सलाम के ऐसे साथी हैं कि कुरान कहता है इज़ हुमा फिल गार सानी यसनैन इज़ हुमा फिल गार। कौन सिद्दीक़ अकबर? ज़रा देखिए तो सही कि जिनकी रगो पह में हज़ूर अलैहिस्सलातु वस्सलाम का इश्क इस कदर पैवस्त हो चुका था कि एक मरतबा हज़ूर अलैहिस्सलातु वस्सलाम ने हज़रत अबू बकर सिद्दीक़ रज़ियल्लाहु तआला अन्हु को एक अंगूठी अता फरमाई और आपने फरमाया कि ए अबू बकर, जाइए और नकाश से इस अंगूठी के ऊपर ला इलाहा इल्लल्लाह नक्श करवा के ले आइए। आप जब उस नकाश के पास जाते हैं तो आपने उस नकाश को अंगूठी देते हुए ये कहा कि ए नकाश, इस अंगूठी के ऊपर ला इलाहा इल्लल्लाह मुहम्मदुर रसूलुल्लाह लिख दो। जब आप वो अंगूठी ला इलाहा, हजूर ने कहा था फ़कत ला इलाहा इल्लल्लाह लिखवाना, सिद्दीक़ अकबर ने नकाश से कहा कि इस अंगूठी पर ला इलाहा इल्लल्लाह मुहम्मदुर रसूलुल्लाह लिखवा दिया, मोहम्मद रसूलुल्लाह लिख दो। जब वो अंगूठी आप लेकर हजूर की बारगाह में हाजिर होते हैं, अल्लाहु अकबर कबीरा, हजूर अलैहिस्सलातु वस्सलाम ने जब अंगूठी के ऊपर नक्श देखा तो लिखा हुआ था ला इलाहा इल्लल्लाह मुहम्मद रसूलुल्लाह अबू बकर सिद्दीक़ रज़ियल्लाहु तआला अन्हु। हज़ूर अलैहिस्सलातु वस्सलाम ने फरमाया, अबू बकर, मैंने फ़कत ला इलाहा इल्लल्लाह लिखवाने का कहा था, आपने ये उसके ऊपर क्या तहरीर करवा दिया।
عرض کی یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم، ابو بکر کی غیرت نے یہ گوارا نہیں کیا، ابو بکر کی محبت نے یہ گوارا نہیں کیا کہ میں آپ کے رب کا نام لکھواؤں، لا الہ الا اللہ تو لکھواؤں، لیکن اپنے نبی کے نام کو اپنے رب کے نام سے جدا کر دوں۔ تو ابو بکر صدیق نے آپ کا نام محمد رسول اللہ خود لکھوایا ہے تاکہ آپ کا نام رب کے نام سے جدا نہ ہو سکے، لیکن ابو بکر صدیق میں نے نہیں لکھوایا۔ اتنے میں حضرت جبریل امین حاضر ہو جاتے ہیں، عرض کرتے ہیں یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم، ابو بکر صدیق کا نام میں نے لکھوایا ہے، اس لیے کہ ابو بکر کی ذات کو یہ گوارا نہیں تھا کہ آپ کا نام رب کے نام سے جدا ہو جائے، اور اللہ تبارک و تعالیٰ کو یہ گوارا نہیں تھا کہ ابو بکر صدیق کا نام اپنے محبوب حضرت محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وسلم کے نام سے جدا ہو جائے۔ تو وہ ابو بکر صدیق کہ آپ یہ واقعہ سنتے رہتے ہیں کہ غزوہ تبوک کے موقع ہے، غزوہ تبوک کا موقع ہے، وہ عمر جن کے بارے میں حضور علیہ السلام نے فرمایا کہ عمر کے سائے سے بھی شیطان بھاگتا ہے، وہ عمر جن کے بارے میں حضور علیہ السلام نے فرمایا کہ اگر میرے بعد کوئی نبی ہوتا تو عمر ہوتا۔ وہ عمر ہر معاملے میں، حضرت ہر نیکی میں صحابہ کرام کی یہ کوشش ہوا کرتی تھی کہ وہ نیکیوں میں ایک دوسرے سے سبقت لے جانے کی کوشش کیا کرتے تھے۔ تو حضرت عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ غزوہ تبوک کے موقع پر آپ کے پاس مال کی کثرت تھی، جب حضور نے سارے صحابہ کو یہ حکم دیا کہ سارے صحابہ اپنے اپنے نوعیت کے مطابق، اپنی استطاعت کے مطابق مال جمع کروائیں، تو حضرت عمر فاروق رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے پاس اس وقت کچھ زیادہ مال جمع تھا۔ آپ اپنے گھر میں تشریف لے گئے اور آدھا مال، سارے مال میں سے آدھا اپنے گھر میں رکھتے ہیں اور آدھا لا کر حضور علیہ السلام کی بارگاہ اقدس میں پیش کر دیتے ہیں۔ تھوڑی ہی دیر ہوئی، حضور علیہ السلام نے حضرت عمر فاروق سے پوچھا اپنے اہل و عیال کے لیے بھی کچھ چھوڑا ہے؟ آپ نے فرمایا یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم، آدھا لے کر آیا ہوں اور آدھا اپنے گھر والوں کے لیے چھوڑ کر آیا ہوں، اور یہ خیال لے کر آپ کے بارگاہ میں آدھا مال لے کر آیا ہوں کہ آج میں مال دینے میں حضرت ابو بکر صدیق سے سبقت حاصل کر جاؤں گا، ابو بکر صدیق سے آگے بڑھ جاؤں گا۔ اتنے میں حضرت ابو بکر صدیق خلیفہ اول تشریف لاتے ہیں اور سارا مال حضور علیہ السلام کی بارگاہ اقدس میں پیش کر دیتے ہیں۔ حضور نے فرمایا فقال یا ابو بکر ما ابقیت لاہلک، ابو بکر آپ اپنے اہل خانہ کے لیے، اپنے گھر والوں کے لیے کیا چھوڑ کر آئے ہیں؟ آپ اپنے گھر والوں کے لیے کیا چھوڑ کر آئے ہیں؟ تو حضرت ابو بکر صدیق نے جواب دیا فقال ابو بکر صدیق رضی اللہ تعالی عنہ ابقیت لہم اللہ ورسولہ، یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم، میں اپنے گھر والوں کے لیے اللہ اور اس کے رسول کو چھوڑ کر آیا۔ اسی پر کسی نے خوب کہا تھا کہ پروانے کو چرا بلبل کو پھول بس، پروانے کو چرا بلبل کو پھول بس، صدیق کے لیے ہے خدا کا رسول بس، صدیق کے لیے ہے خدا کا رسول بس۔ احباب عزیز گرامی، وہی صدیق اکبر اب کہ جن کے بارے میں حضرت عائشہ صدیقہ ام المؤمنین، آپ کی بیٹی حضرت عائشہ صدیقہ رضی اللہ تعالی عنہا و ارداہا عنہ بیان فرماتی ہیں کہ ایک مرتبہ آسمان پر چاند اپنے پورے جوبن کے ساتھ چمک رہا تھا، چاندنی تھی، مکمل روشنی تھی، اس قدر روشنی تھی کہ ستارے جو ہے وہ نمایاں نظر آ رہے تھے، اور آپ فرماتی ہیں حضور علیہ السلام نے اپنا سر انور میری گود میں رکھا ہوا تھا اور آپ استراحت فرما رہے تھے۔ ام المومنین فرماتی ہیں میں نے حضور علیہ السلام سے سوال کیا کہ یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم، یہ بتائیے کہ یہ جو آسمان پر ستارے چمک رہے ہیں، کیا کوئی دنیا کے اندر ایسا شخص بھی ہے کہ جس کی نیکیاں آسمان کے ستاروں کے برابر ہوں؟ تو حضور علیہ السلام نے فرمایا نعم عمر، ہاں عائشہ صدیقہ ایک ذات ہے جس کا نام عمر ہے، عمر کی نیکیاں آسمان کے ستاروں کے برابر ہیں۔ تو حضرت عائشہ صدیقہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ فرماتی ہیں مجھے حیرت ہوئی کہ میرے والد گرامی کا نام نہیں لیا گیا، تو آپ نے پھر سوال کر لیا یا رسول اللہ میرے والد گرامی حضرت سیدنا صدیق اکبر رضی اللہ تعالیٰ عنہ و ارضاہ عنہ کی نیکیاں کہاں گئی؟ حضور علیہ السلام نے فرمایا اے عائشہ، عمر کی تمام نیکیاں ایک طرف، ساری نیکیاں ایک طرف، اور ابو بکر صدیق تیرے والد گرامی ابو بکر صدیق کی ایک نیکی ایک طرف۔ اب وہ ایک نیکی کون سی ہے؟ علماء کرام لکھتے ہیں کہ وہ ایک نیکی وہی نیکی ہے جو غار والی نیکی ہے۔ تو اس لیے قرآن کریم نے بھی
فرمایا کہ ثانی یسنین اذ ہما فی الغار۔ تو بیاں ہو کس زبان سے مرتبہ صدیق اکبر کا، بیاں ہو کس زبان سے مرتبہ صدیق اکبر کا، ہے یار غار محبوب خدا صدیق اکبر کا، ہے یار غار محبوب خدا صدیق اکبر کا۔ اللہ تبارک و تعالی ہم سب کو صحابہ اکرام، آقا علیہ الصلوۃ والسلام اور خلفائے راشدین کے نقش قدم پر عمل پیرا ہونے کی توفیق عطا فرمائے۔ وما علینا الا البلاغ۔